अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ भाइयों, आज मैं आपके सामने सहाबी रसूल बर्रा इब्ने आज़ब रज़ी अल्लाहु अन्हु की बहादरी और उनकी शुजाअत और उनकी दलेरी के मुतालिक एक वाक़या आपको सुनाना चाहता हूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये वो सहाबी हैं जिन्होंने ख़त्म नबूवत के हवाले से एक बड़ा अहम और एक बड़ा उम्दा किरदार अदा किया है कि इस बात का तो किसी को भी शक नहीं है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दुनिया को फ़तह किया, जज़ीरतुल अरब में इस्लाम के परचम को बुलंद किया, तो बहुत सारे नबूवत के झूठे दावेदार उठ खड़े हुए। तो मुसैलमा कज़्ज़ाब जो है, इसने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में ही नबूवत का दावा कर लिया था। तो सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु इनके मुबारक ज़माने के अंदर खालिद इब्ने वलीद के कमान में एक लश्कर को रवाना किया जाता है। ये यमामा के इलाके में पहुंचते हैं और ये सऊदी अरब के रियाज़ शहर के पास ही तकरीबन 40 मिनट के सफ़र पर ये जंगे यमामा वाक़ई है। सहाबा इकराम जब वहाँ पहुँचते हैं तो मुसलमान उनके ख़िलाफ़ जंग करते हैं, जिहाद करते हैं, लेकिन मुसलमानों पे बड़ा मुश्किल वक़्त है, बड़े मुश्किल हालात हैं। तो हज़रत खालिद इब्ने वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु सैयदना बर्रा इब्ने आज़ब को कहते हैं, बर्रा उठो और अपना किरदार अदा करो। सैयदना बर्रा इब्ने आज़ब लोगों को मुखातब करते हुए कहते हैं, लोगों उठो और अपनी निगाहों के सामने अल्लाह की खुशनुदगी को, अल्लाह की जन्नत को रखो। दुनियादारी के तमाम तर ख्यालात अपने जहनों से निकाल दो। तो फिर भाइयों, मुजाहिदीन ने वहाँ जमकर जंग की, जिहाद किया। तो सैयदना बर्रा इब्ने आज़ब रज़ियल्लाहु अन्हु जो हैं, ये दुश्मन के अंदर इस कदर बहादुरी और शजाअत के साथ जंग करते हैं कि एक दुश्मन की फ़ौज में एक फ़ौजी ऐसा है कि जिसको लोग यमामा के गधे के नाम से जानते थे कि बड़ा बहादुर है। बर्रा इब्ने आज़ब ने वार करके उसको उसकी सवारी से नीचे गिरा लिया और फिर उसी की तलवार के साथ उसका कत्ल करते हैं। होता कुछ यूं है कि मुसलमानों की बहादुरी और शजाअत की वजह से दुश्मन भाग निकलता है और फिर क्या होता है कि वो उस बाग के अंदर पनाह लेता है जिस बाग को हदीक़तुल मौत कहा जाता है। अब मुसलमान उस किले के बाहर हैं, वो अपने बाग और अपने किले, इनके दरमियान एक बहुत बड़ी दीवार हायल है। अब उस फसील को, उस दीवार को फलांगना, अंदर जाना, ये बहुत मुश्किल था और उसका दरवाज़ा भी एक बहुत बड़ा दरवाज़ा था, उसको खोलना भी किसी के बस का काम नहीं था।
مسلمان بڑی تدبیریں کرتے ہیں، اب کیا کیا جائے؟ سیدنا برہ ابن عازب کہتے ہیں تم کسی طرح مجھے اس باغ کے اندر پہنچا دو، اور پھر جتنے چاہے مرضی ان کے اندر لڑنے والے لوگ ہیں، جنگجو ہیں، میں ان کا مقابلہ کرتے ہوئے دروازے کو کھولوں گا۔ آخر کر مسلمانوں نے ایک تدبیر کی کہ گائے کی کھال لیتے ہیں اور اس کو نیزوں کے اوپر اچھال کر برہ ابن عازب کو چھلانگ لگوا کر اس فصیل سے عبور کرواتے ہیں۔ اور پھر یہی ہوا کہ برہ ابن عازب تنہا پھلانگتے ہوئے اس فصیل کو اس باغ کے اندر جا کر اترتے ہیں چھلانگ لگا کے۔ ظاہری بات ہے کہ وہاں جنگجو تھے، لڑنے والے لوگ تھے، تلواروں والے، نیزوں والے، تیروں والے، لاٹھیوں والے۔ برہ ابن عازب تیری شجاعت پر قربان جاؤں۔ ساری فوج دشمن کی فوج کے ساتھ مقابلہ کرتے ہوئے، لڑتے ہوئے برہ ابن عازب اس باغ کا دروازہ کھولنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ پھر مسلمانوں کی فوج اس باغ کے اندر داخل ہوتی ہے، یہاں تک کہ ان ساری فوج کا قلع کما کرنے کے بعد مسیلمہ کذاب جھوٹے نبوت کے دعوے دار تک صحابہ اکرام پہنچ جاتے ہیں۔ یہ ایک الگ قصہ ہے کہ اس کو کس نے قتل کیا۔ تو مسلمان اس جھوٹے نبوت کے دعوے دار کو قتل کرتے ہیں۔ اور بھائیو، صحابہ اکرام نے ہمیں یہاں یہ سبق دیا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو کوئی بھی جھوٹا نبوت کا دعویٰ کرے گا، جھوٹے نبوت کا دعویٰ دار کھڑا ہوگا، اس کے ساتھ یہی سلوک کیا جائے گا جو صحابہ اکرام نے کیا ہے، اور اس کے لیے چاہے اپنی جان کو ہتھیلی پہ کیوں نہ رکھنا پڑے، جیسے برہ ابن عازب رضی اللہ عنہ نے رکھا ہے۔ اور پھر مسیلمہ کذاب کا قتل کرتے ہیں۔ برہ ابن عازب کے جسم کو دیکھا گیا کہ ان کے جسم پر دشمن کی تلواروں کے، نیزوں کے، تیروں کے، لاٹھیوں کے 80 نشان آئے ہوئے تھے۔ 1 مہینہ تک برہ ابن عازب کا علاج خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ کی زیر نگرانی ہوتا ہے۔ آخر کار اللہ انہیں شفا دیتا ہے۔ مسلمانوں پر ایک اور مشکل وقت آ جاتا ہے کہ یہ ایران کی جنگ کے اندر، اور وہاں بھی مسلمانوں پر بڑا مشکل وقت آیا ہوا ہے۔ برہ ابن عازب رضی اللہ عنہ کو وہاں خالد ابن ولید لے جا کر کہتے ہیں برہ اپنے رب سے دعا کرو۔ جہاں یہ بہادر تھے، جہاں یہ دلیر تھے، جہاں یہ شجاعت والے تھے، وہاں یہ مستجاب الدعوات بھی تھے کہ ان کی دعا کو بھی اللہ تعالیٰ ضرور قبول کرتا ہے۔ وہاں یہ اپنے رب سے دعا کرتے ہیں، اللہ مجھ کو تیری عزت کی قسم ہے کہ تو ہم کو غلبہ دینے والا ہے، ہمیں غلبہ دے اور ہمیں دشمن پر فتح دے، اور جب تو ہمیں فتح دے تو پھر تو مجھے اپنے پاس بلا لینا۔ اور پھر یہی ہوتا ہے کہ برہ ابن عازب کی دعا کو اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے، اور برہ ابن عازب رضی اللہ عنہ جب مسلمانوں نے اس ایران کو فتح کیا ہے تو برہ نہیں مل رہے۔ پھر زخمیوں کے اندر جو لوگ جام شہادت نوش کر چکے تھے ان کے اندر جب تلاش کیا گیا تو ایک جگہ ان کا جسد حاکی ملتا ہے،
اور یہ اپنے خالق حقیقی کی ملاقات کے لیے جا چکے تھے۔ یہ ہیں سیدنا برہ ابن عازب رضی اللہ تعالی عنہ۔